بغیر کسی تردید کے میں گزارش گزار ہوں جناب ساگر بنارسی صاحب کے قبلہ سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے آپ حضرات کے قلوب کو منور فرمائیں. مائک پر جناب ساگر بنارسی. کوئی بات ہو عرض کرتا ہوں کہ ایک پیغمبر کو ملا ہے ایک سکینہ کو ملا ایک پیغمبر کو ملا ہے ایک سکینہ کو ملا ہے ابو طالب کے جیسی باوفا کی زندگی کہ وہ نبوت پر فدا ہے یہ امامت پر نثار وہ نبوت پر فدا ہے یہ امامت پر نثار ایک ہی مقصد سجا دو چاہے جتنا بھی مگر اچھا نہیں لگتا نہ ہو شبیر کی مجلس تو گھر اچھا نہیں لگتا. میں اسی محنت سے پیش کرتا ہوں ملاز الرحمٰن عرض کرتا ہوں بھائی وہیں سے آپ سنیے گا کوئی قید نہیں کہ آپ یہاں پر آ کے ہی سنیں اگر آ جائیں گے تو بھائی ثواب حاصل ہو جائیں گے بہتر ہوگا. پیش کرتا ہوں ملاز الرحمٰن سجا دو چاہے جتنا بھی مگر اچھا نہیں لگتا نہ ہو شبیر کی مجلس تو گھر اچھا نہیں لگتا نہ ہو شبیر کی مجلس تو گھر اچھا نہیں لگتا. میسم بھائی کے سامنے پڑھنے کا مطلب یا تو سب سے پہلا والا مسئلہ دیکھا جائے گا یا بالکل بات ہوگا. تو میں نے شروعاتی چونکہ ٹھیک ٹھاک آپ کی دعاؤں میں مجھے ملی تو میں وہی دعائیں لے کر جانا بھی چاہتا ہوں. پیش کرتا ہوں سجا دو چاہے جتنا بھی مگر اچھا نہیں لگتا نہ ہو شبیر کی مجلس تو گھر اچھا نہیں لگتا. فرشتوں نے فرشتوں سے کہا آؤ چلا جائے ادھر محفل رضا کی ہے ادھر اچھا نہیں لگتا محفل رضا کی ہے. میرے حصے میں ایک نعرہ نہیں آیا ہے جو مجھے بہت پسند ہے اچھا نہیں لگتا ادھر محفل رضا کی ہے ادھر اچھا نہیں لگتا. فرازِ دار سے میسم یہی پیغام دیتے ہیں فرازِ دار سے میسم یہی پیغام دیتے ہیں فرازِ میسم یہی پیغام دیتے ہیں علی کے چاہنے والوں میں ڈر اچھا نہیں لگتا علی کے چاہنے والوں میں ڈر اچھا نہیں لگتا. تین شعر اس سلسلے کا سارے شعر چھوڑتے ہوئے پیش کرتا ہوں ملاز الرحمٰن فراز دار سے میسم یہی پیغام دیتے ہیں علی کے چاہنے والوں میں ڈر اچھا نہیں لگتا وہ اپنے ننھے ہاتھوں میں
شعر آہستہ سے، اور اس شعر کے لیے جس شعر کے لیے میں نے اس منقبت کا انتخاب کیا ہے وہ شعر پیش کروں گا۔ ملاحظہ فرمائیں، نظر میں اس قدر شبیر کی تصویر اتری ہے، جناب حر کو کوئی رات بھر اچھا نہیں لگتا، صدا دیتی ہے یہ مسجد مصلی بھی یہ کہتا ہے، بنا حب علی سجدے میں سر اچھا نہیں لگتا، بنا حب علی سجدے میں سر اچھا نہیں لگتا۔ اب مجھے اس نعرے کی خواہش ہے جو آپ لگا رہے تھے، پیش کرتا ہوں لگ، کہاں سجاد نے دربار میں اے شام کے حاکم میرے دادا کا منبر ہے، ادھر اچھا سجاد نے دربار میں اے شام کے حاکم میرے دادا کا منبر ہے، اتر اچھا نہیں لگتا، میرے دادا کا منبر ہے اتر اچھا نہیں لگتا۔ ایک مطلب تین سے، جو علی کی جو علی کی جو کھٹ سے بتاتی ہے جاگ کر شب عاشور۔ ارے ہمارے جاگنے والوں سنو، قوم یہ بتاتی ہے جاگ کر شب عاشور، دل میں حر کو رکھتے ہیں حر منا نہیں، جو بھی اپنی آنکھوں میں
जो नबी की मैयत को छोड़ भाग आए थे, जो नबी की मैयत को आज अपने कांधे पर ताजिया नहीं। सर खुला नहीं रखते नारा हैदरी।